الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. آج کی تراویح میں سورہ توبہ کا بقیہ حصہ پڑھا گیا اور سورہ یونس مکمل پڑھی گئی. درس کے لیے میں نے سورہ توبہ کی آیت کا انتخاب کیا ہے اور آیت ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے. اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ عظیم صفات کا تذکرہ فرمایا ہے. چنانچہ اللہ تعالی نے کہا، لقد جاءکم رسول من انفسکم، تمہارے پاس تمہیں میں سے ایک رسول آ گئے، عزیز علیہ ما عنتم، یہ رسول ایسے ہیں کہ تمہاری تکلیف ان پر بہت گراں گزرتی ہے، حریص علیکم، اور تمہاری ہدایت اور تمہیں نفع پہنچانے کے بڑے خواہش مند ہیں، بالمؤمنین رؤوف الرحیم، اور یہ رسول اہل ایمان کے حق میں بڑے شفیق ہیں، ہمدرد ہیں اور مہربان ہیں. چار باتیں اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں کہی گئیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ لقد جاءکم رسول من انفسکم، یہ جو رسول تمہارے پاس آئے ہیں، تمہارے درمیان آئے ہیں، یہ تم ہی میں سے ہیں. مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جن سے بشر سے ہیں، انسان ہیں، آپ کے بھی ماں باپ رہے، ماں باپ سے آپ کی ولادت ہوئی. بات ویسی نہیں جیسے بعض بد عقیدہ مسلمان کہتے ہیں کہ پیارے نبی کو بشر نہیں کہنا چاہیے، آپ بشر نہیں تھے، آپ انسان نہیں تھے، آپ نور تھے، آپ کی تخلیق اور پیدائش نور سے ہوئی ہے. یہ سب بد عقیدگی ہے، غلو ہے. نور سے تخلیق فرشتوں کی ہوئی ہے، نور سے فرشتے پیدا کیے گئے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم جیسے، آپ جیسے انسان تھے. تو کہا لقد جاءکم رسول من انفسکم، کہ تمہارے درمیان ایک ایسے رسول آئے ہیں جو تم ہی میں سے ہیں. دوسری بات یہ کہی گئی، عزیز علیہ ما عانتم. باقی تینوں باتیں امت کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمدردی، امت کے حق میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خیرخواہی کو واضح کرتی ہیں. کہا عزیز علیہ ما عانتم، کہا کہ نبی ایسے ہیں، رسول ایسے ہیں، تمہاری تکلیف انہیں بہت تکلیف دیتی ہے، تمہارا درد ان کا درد ہے، تمہاری مشقت ان کی مشقت ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے سینے میں وہ دل رکھتے تھے جو آپ کی امت کے درد کو لیے ہوئے دھڑکتا تھا. کہا کہ تمہاری تکلیف نبی پر بہت گراں گزرتی ہے، بہت شاق گزرتی ہے. یہی وجہ ہے، آپ دیکھیں گے حدیث میں کئی ایک باتیں تھیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم حکم دینا چاہتے تھے لیکن امت کو تکلیف ہونے کا اندیشہ تھا، تو آپ نے اس کا حکم دیا نہیں. جیسے مثال کے طور پر آپ کی خواہش تھی کہ آپ اپنی امت کو حکم دیں ہر نماز میں مسواک کرنے کا، آپ کی خواہش تھی کہ واجبی طور پہ پانچوں نمازوں میں جب وضو کریں گے، وضو کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دیں، یہ آپ کا ارمان تھا. لیکن آپ خود فرماتے ہیں اگر میں یہ حکم دے دوں گا میری امت تکلیف میں پڑ جائے گی،
हर उम्मती को मिसवाक साथ में रखना पड़ेगा, पांचों टाइम मिसवाक करना पड़ेगा, आपने हुक्म नहीं दिया। तरावी की नमाज इनफिरादी तौर पे पढ़ रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ सहाबा आपके पीछे खड़े हो गए, एक रात जमात के साथ हो गई। दूसरे दिन खबर सहाबा में फैल गई कि प्यारे नबी के साथ कुछ लोगों ने तरावी पढ़ी है। दूसरी रात और बड़ी तादाद में लोग जमा हो गए, तीसरी रात और बड़ी तादाद में जमा हो गए, चौथी रात आप अपने हुजरे से बाहर निकले ही नहीं। सहाबा इंतजार करते रह गए और बाद में सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं इसलिए हुजरे से बाहर नहीं निकला, तुम्हारा शौक मैंने देखा, इस इबादत से तुम्हारी मोहब्बत मैंने देखी, तरावी को कितने शौक से तुम पढ़ रहे हो, तुम्हारे शौक को देखकर मुझे डर हुआ कि कहीं ये तरावी की नमाज फर्ज ना हो जाए, और ये फर्ज हो जाएगी तो आने वाली नस्लें पता नहीं इस मशक्कत को बर्दाश्त कर सकेंगी कि नहीं। अल्लाहु अकबर। तो यही है, देखिए, अजीजुन अलैहिम अनितुम, तुम्हारी तकलीफ नबी पर बहुत गिरां गुजरती है। तीसरी सिफत, हरीसुन अलैकुम, तुम्हारी हिदायत के सिलसिले में, तुम्हें फायदा पहुंचाने के सिलसिले में, तुम्हारी नजात के सिलसिले में बड़े हरीस हैं, बड़े ख्वाहिशमंद हैं। वाकियतन प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ आपकी उम्मत नहीं, पूरी इंसानियत की हिदायत की इतनी इतनी तड़प रखते थे। आपने खुद हदीस में मिसाल दी कि जैसे एक शख्स आग जलाता है, आग क्या रोशन हुई कि पतंगे आने लगे आग की तरफ। पतंगों को क्या चाहिए? पतंगों को रोशनी चाहिए, पतंगों को नूर चाहिए, जहां रोशनी वहां पतंगे। एक शख्स ने आग जलाई, जैसे ही आग रोशन हुई पतंगे आने लगे। क्या समझ के आ रहे हैं पतंगे? ये रोशनी है, ये नूर है, जबकि वो नूर नहीं, वो नार है, उसमें उनकी हलाकत है, जल जाएंगे उसमें आएंगे। तो ये बेचारा आग जलाने वाला उन पतंगों को रोकने लगा, ये नूर नहीं, ये नार है, ये नार है, लेकिन वो पतंगे हैं कि जबरदस्ती आग में जा गिरते हैं और जल जाते हैं। प्यारे नबी ने कहा, लोगों मेरी मिसाल भी तुम्हारे साथ ऐसी ही है, दुनिया की रौनक तुम्हें खींचे चली जा रही नारे जहन्नम की तरफ, तुम बेदरीक जहन्नम के गढ़े में जाके गिर रहे हो। انا اخذ بحجزكم هلم عن النار هلم عن النار وانتم تغلبوني تقحمون فيها, तुम्हारी कमरों को पकड़ पकड़ के मैं तुम्हें बचा रहा हूं, आग से बचकर इधर चले आओ, आग से बचकर इधर चले आओ, पर तुम हो के जबरदस्ती आग में जा गिर रहे हो। उम्मत की नजात की कितनी फिक्र थी आपको? अल्लाहु अकबर। देखो, एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इब्राहिम खलीलुल्लाह अलैहिस्सलाम की दुआ पढ़ी, फमन तबियानी फइन्नहु मिन्नी वमन आसानी फइन्नका गफूरुर रहीम। इब्राहिम खलीलुल्लाह की दुआ, अल्लाह जो मेरी पैरवी करे वो तो मेरा हुआ, और जो मेरी नाफरमानी करे तो तू बहुत माफ करने वाला है, गफूरुर रहीम। खलीलुल्लाह अपनी उम्मत की फिक्र कर रहे हैं इस दुआ में। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ पढ़ी, ईसा अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत की फिक्र करते हुए कह रहे थे, इन तुअज़्ज़िबहुम फइन्नहुम इबादुक वइन तग़फिर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम। ऐ अल्लाह, अगर तू इन्हें अजाब देता है ये तेरे बंदे हैं, तू इन्हें अजाब देने का पूरा पूरा हक रखता है, और अगर तू इन्हें माफ करता है तो अजीज है, तो हकीम है।
پیارے نبی نے یہ دو دعائیں دو پیغمبروں کی پڑھی، دیکھا کہ خلیل اللہ اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں. آپ یہ کہتے ہوئے زارو قطار رونے لگے، امتی امتی، کہ کل روز قیامت میری امت کا کیا ہوگا، میری امت کا کیا ہوگا. زارو قطار رونے لگے. جبریل امین فوراً تشریف لائے، کہا محمد کیوں رو رہے ہیں آپ؟ اللہ رب العالمین پوچھ رہا ہے کون سی چیز آپ کو، اللہ کو معلوم ہے، معلوم ہے اللہ کو، پھر بھی اللہ نے جبریل امین کو بھیجا، جاؤ میرا نبی رو رہا ہے، پوچھا کہ کیوں رو رہے ہیں وہ. جبریل امین آئے، کہا کیوں رو رہے ہیں آپ، کون سی چیز رلا رہی ہے آپ کو؟ پیارے نبی نے کہا جبریل، میں نے ابراہیم علیہ السلام کی دعا پڑھی، وہ اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کی دعا پڑھی، وہ اپنی امت کی فکر کر رہے ہیں، تو مجھے میری امت کی فکر لاحق ہوئی کہ کل روز قیامت میری امت کا کیا حشر اور کیا انجام ہونے والا ہے. جبریل امین گئے، اللہ کو بتایا، حالانکہ بتانے سے پہلے اللہ کو معلوم ہے. اللہ نے کہا جبریل جاؤ محمد سے کہہ دو، انا سنرزیک فی امتک، کہ کل حشر کے میدان میں آپ کی امت کا وہ انجام ہونے والا ہے، آپ کی امت کا وہ بہتر فیصلہ ہونے والا ہے، جو فیصلہ آپ کو خوش کر دینے والا ہے، جس سے آپ بہت خوش ہوں گے، ایسا انجام آپ کی امت کا ہونے والا. اللہ اکبر. دیکھیے یہی ہے حدیث علیکم، یہ نبی جو آئے ہیں تمہاری ہدایت اور تمہاری نجات کے بڑے حریص ہیں. اور چوتھی صفت بالمؤمنین رؤوف الرحیم، کہ اہل ایمان کے حق میں آپ بڑے شفیق ہیں، بڑے مہربان ہیں. اور یہ ازہر من الشم سے، یہ حقیقت آپ کی، یہ مہربانی آپ کی، یہ ہمدردی آپ کی، یہ نرمی صرف اہل ایمان کے حق میں نہیں، ساری انسانیت کے حق میں آپ بڑے شفیق تھے، سارے انسانوں کے حق میں آپ بڑے ہمدرد تھے، سارے انسانوں کے حق میں آپ کے دامن رحمت میں آپ کے دشمن بھی جگہ پاتے تھے. اور آپ وہ نبی ہیں کہ طائف کا زخم کھا کر بھی زخم دینے والوں کے حق میں آپ نے بد دعا کرنے سے گریز کیا، ان کی ہدایت کی دعا کی تھی، اللہم اہدی قومی فانہم لا یعلمون، کہ پروردگارہ میری قوم کو ہدایت دے دے، انہوں نے میرے ساتھ یہ سلوک اس لیے کیا ہے، ابھی انہوں نے مجھے جانا نہیں ہے، پہچانا نہیں. اللہ اکبر. یہ عظیم صفات ہمیں اپنے اندر بھی پیدا کرنی ہے، جو کہ پیارے نبی کی صفات ہیں. رب العزت سے دعا ہے کہ رب العالمین مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ عظیم صفات اپنے اندر بھی پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.